बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब शुरू होने जा रहा है पाकिस्तान का सबसे बड़ा मुकदमा आपकी अदालत में। आज का मुकदमा है पाकिस्तानी सियासत, और इस वक्त डॉक्टर GM चौधरी साहब मेरे साथ मौजूद हैं, जो कि तारुफ के मुहताज नहीं हैं। डॉक्टर GM चौधरी साहब जो कि एक मारूफ दानिश्वर हैं, मौक़िक़ हैं, और कानून पे और सियासत पे गहरी नज़र रखते हैं। और इससे भी सबसे भी ज़्यादा डॉक्टर GM चौधरी साहब एडिशनल सेक्रेटरी लेजिस्लेशन भी रह चुके हैं, और डॉक्टर GM चौधरी साहब के साथ बैठ के शो करना या उनसे सवालात पूछना मेरे लिए एजाज़ से कम नहीं है। वेलकम डॉक्टर GM चौधरी साहब। आपसे ये जानना चाहता हूँ कि मौलाना फजल रहमान की सियासत को आप किस नज़र से देख रहे हैं, और PP और नून लीग वालों ने मौलाना फजल रहमान पर ऐसे तजुर्बे किए हैं जैसे मेडिकल के स्टूडेंट जो है मेंढक पे करते हैं। जी डॉक्टर GM चौधरी साहब। सबसे पहले देखें जी, आपने जो मिसाल दी है मौलाना फजल रहमान की मेंढक के तजर्बात से, तो अब इसमें मुझे समझ नहीं आ रही कि मैं इस पे क्या कहूँ, और आप ख़ुद ही बता सकते हैं कि इसकी वजह क्या है। लेकिन बहरहाल ये बात तो तयशुदा है कि देखें कि सियासत जो है ना, उसमें एक लफ्ज़ यूज़ होता है रियल पॉलिटिक्स। जी। रियल पॉलिटिक्स बेसिकली वो पॉलिटिक्स होती है कि जिसमें मुख्तलिफ लोग इंतहाई ज़ालमाना हद तक अपने जो मफादात हैं उनको परसू करते हैं और उनके लिए काम करते हैं, और अपने ज़ाती मफादात के लिए लोग कुछ भी करने से गुरेज नहीं करते। तो बेसिकली इस वक्त ये जो PDM है, ये उसी रियल पॉलिटिक्स की मिसाल है कि जिसमें मेन प्लेयर जो हैं वो 3 हैं। एक तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ है, उसके बाद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है, और जो तीसरा प्लेयर है जो इन सब बाकी जो 7 छोटी पार्टियां हैं उनको जोड़े हुए हैं, वो हैं मौलाना फजल रहमान। तो बेसिकली देखें, चूँकि जब से मैंने भी होश संभाला है, या ख़ास तौर पर मैं पाकिस्तान की पॉलिटिक्स को देख रहा हूँ, और ख़ास तौर पे मैं आपको ये भी बता दूँ कि मैं वो शख्स हूँ कि जिसने 1985 यानी कि 24 मार्च 1985 जब पाकिस्तान में जमहूरियत बहाल हुई, तो मैं उस वक़्त से कौमी असम्बली और सैनेट जो है उनकी प्रोसीडिंग्स को बड़े करीब से देख रहा हूँ। तो इस तरीके से उस वक़्त की सियासत से लेकर आज तक बड़ा ये एक अजीब इत्तफ़ाक़ है कि मौलाना फजल रहमान जो है वो पॉलिटिक्स में यानी कि पार्लियामेंट के अंदर नहीं हैं। तो देखें कि इनके साथ एक बड़ा अजीब ड्रामा हो रहा है। एक मुहावरा है उर्दू का, मुहावरा ये है कि एक जो लूमड़ी है उसकी दुम कट गई, और वो जो लूमड़ी है उसने सारे जंगल की जो लूमड़ियाँ हैं उनका अजलास बुला लिया, और उन्हें कहा कि देखें कि ये हमारे पीछे ये एक फजूल सी चीज़ लगी हुई थी, और जब से मेरी दुम कटी है ना, मैं बहुत इजी फील करती हूँ, तो लिहाजा मैं आपको भी मशवरा देती हूँ कि आप भी अपनी दुमें कटवा लें। तो उसमें यह हुआ कि वो जो बाकी लूमड़ियाँ थी उन्होंने उनको ये कहा कि भी तुम अपनी दुम कटवा ली है, तुम जानो और तुम्हारा काम, और हमारे साथ ही है, तो इसकी आप फ़िक्र ना करो। तो मौलाना साहब चूँकि पार्लियामेंट से बाहर है, तो उनके लिए पार्लियामेंट जो है वो भाड़ में जाए, तो इसलिए वो कन्विंस करने की कोशिश कर रहे हैं कि पीपल्स पार्टी और नवाज़ लीग जो है वो अपने इस्तीफ़े भी दे दें, ताकि असम्बली टूट जाए या एक क्राइसिस पैदा हो जाए, या पीपल्स पार्टी जो सिंध में अपनी गवर्नमेंट है उसको ख़त्म कर दे। तो देखें जी, वही लूमड़ी वाली जो बात है वो पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नवाज़ जो है वो मौलाना फजल रहमान के साथ कर रहे हैं, कि वो कहते हैं जी कि आप जाने और आपका काम, हम तो इस्तीफ़े नहीं देते। तो इस तरीके से ये मौलाना फजल रहमान की जो समझ लें कि ज़िंदगी है उसका एक बड़ा
عجیب و غریب قسم کی فیز ہے کہ جس میں وہ انتہائی مجبور ہیں، اور جن پارٹیوں کے ساتھ وہ بڑے آنریبل طریقے سے بارگیننگ کرتے تھے اور ان سے اپنے مرضی کے عہدے لیتے تھے، آج وہ پارٹیاں ان کو پراپر طریقے سے، مناسب طریقے سے عزت اور مقام دینے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ اچھا ڈاکٹر صاحب یہ جاننا چاہیں گے کہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے درمیان جو سرد جنگ اس وقت چل رہی ہے پاکستانی سیاست کو آپ اسی کیسے دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں، ابھی میں نے بات کی ہے ریئل پالیٹکس کی۔ بیسیکلی دیکھیں کہ پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نواز یہ دو آپس میں متضاد پولیٹیکل فورسز ہیں، آئیڈیالوجی، یہ اکٹھی نہیں بیٹھ سکتی، یہ کبھی بھی اکٹھی نہیں ہو سکتی۔ پی ڈی ایم میں جو وہ بیٹھے ہوئے ہیں، یہ سمجھ لے کہ ان کی سیاسی مصلحت پسندی ہے، لیکن وہ ذہنی طور پر اکٹھے نہیں ہیں، لہٰذا میرے نزدیک ان کے درمیان کوئی سرد جنگ نہیں ہے۔ یہ سارے پلیئر جو خاص طور پہ یہ جو 3 پلیئر ہیں، ایک دوسرے کو استعمال کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور ان میں سب سے جو کامیاب ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی ہے۔ اس نے این کو بھی استعمال کیا ہے اور مولانا فضل الرحمان کو بھی استعمال کیا ہے۔ اچھا ڈاکٹر صاحب یہ جاننا چاہیں گے کہ سیاسی لیڈروں کا نام لینا نہیں چاہتا، مگر سب کو معلوم ہے کہ سیاسی طور پر ہمارے لیڈر اب تک میچور نہیں ہو سکے۔ دیکھیں، ہمارے لیڈر میچور نہیں ہیں، دے آر ایکسٹرا آرڈینرلی کلیور پرسنس۔ دیکھیں، میچور ہمیشہ ایک آنیسٹ شخص ہوتا ہے، وہ شخص ہوتا ہے جو سیاست قومی خدمت کے جذبے کے تحت کر رہا ہوتا ہے۔ تو دیکھیں، جو شخص اپنے ذاتی مفادات کے لیے پالیٹکس کر رہا ہے، وہ جہاں پر بھی اس کو اس کا ذاتی مفاد ملے گا وہ لے گا اور سائڈ پہ چلا جائے گا۔ تو اس لیے اس چیز کو آپ میچیورٹی نہ کہیں، دے آر ایکسٹرا آرڈینرلی کننگ پیپل، اور ہر وقت اپنے مفاد کی طلب میں رہتے ہیں، اور جیسے ہی ان کو مفاد مل جاتا ہے تو سائڈ پہ ہو جاتے ہیں۔ اچھا ڈاکٹر صاحب یہ جاننا چاہیں گے کہ ابھی تک پاکستانی سیاستدانوں نے اپنے ماضی سے سبق نہیں سیکھا ہے۔ دیکھیں جی، میں تو اس سے ایگری نہیں کرتا۔ دیکھیں، یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے ماضی کو بھی ایکسپلائٹ کیا، جو حال کو بھی ایکسپلائٹ کر رہے ہیں، اور بڑے یہ تنتنے کے ساتھ، بڑے دڑلے کے ساتھ یہ دعویٰ کرتے ہیں جی کہ مستقبل بھی ہمارا ہے۔ تو دیکھیں کہ جیسے ابھی آپ نے مینڈک کی مثال دی ہے، تو ہمارے یہ جو کلیور پالیٹیشنز ہیں، پوری کی پوری قوم ان کے سامنے مینڈک بنی ہوئی ہے، اور ان کا جس طریقے سے جی چاہتا ہے، جیسے جو حشر مینڈک کا میڈیکل سٹوڈنٹس کرتے ہیں، تو یہی حال یہ پوری قوم کا بھی کر رہے ہیں۔ تو اس لیے دیکھیں کہ یہ بہت کننگ پیپل ہیں، ان کی پالیٹکس قومی پالیٹکس نہیں ہے، یہ ریئل پالیٹکس ہے۔ جب تک ان کو اور جہاں سے بھی ان کو ان کے ذاتی مفادات ملیں گے، یہ وہ لیں گے، اور دے ڈیم کیئر فار دا نیشن، انہیں قوم کی کوئی پرواہ نہیں۔ ڈاکٹر جی ایم چودھری صاحب، آپ کا بہت شکریہ کہ آپ نے اچھے الفاظ میں مجھے سمجھانے کی بہت کوشش کی، اور میری تو کم سے کم اصلاح ہو گئی کہ میں یہ سمجھ رہا تھا کہ یہ میچور نہیں ہے، لیکن ڈاکٹر صاحب نے کلیئر کر دیا، کیونکہ ڈاکٹر صاحب بہت ہی باریک بینی سے ان معاملات کو، سیاسی معاملات کو دیکھتے ہیں، اور معروف قانوندان بھی ہیں۔ ڈاکٹر صاحب نے کلیور کا لفظ یوز کیا، اور نیکسٹ ٹائم میں انشاءاللہ اس چیز کو بھی نوٹ کروں گا اور کلیور کا لفظ یوز کروں گا، کیونکہ ڈاکٹر صاحب فرما رہے ہیں کہ ان کے اپنے ذاتی مفادات ہیں، ذاتی مفادات کی وجہ سے یہ جو کچھ فیصلے کرتے ہیں، اور مجھے تو جو ہے مجھ سمیت بلکہ پورے پاکستان کو ایسے جو سیاستدان چاہیے جو کہ ملک اور قوم کے لیے کم سے کم سنجیدہ ہو۔ جن لوگوں نے آپ کی عدالت شو کو سبسکرائب نہیں کیا، وہ فوری طور پر سبسکرائب کر لیں اور شیئر کر لیں، اور کمنٹس بھی کر لیجئے گا، بیل آئیکن کو خاص طور پر کلک کر لیں، تاکہ میرے شو آپ تک بر وقت آپ تک پہنچتے رہیں۔ مجھے اپنے ہوسٹ جہانگیر اسلم بلوچ کو اجازت دیجیے گا، کل ملیں گے ایک اور شو کے ساتھ، ایک اور مقدمے کے ساتھ۔ کل تک کے لیے اپنے ہوسٹ کو اجازت دیجیے گا۔ وش یو اے گڈ ڈے۔